अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़हर सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैसूस के साथ हाज़िर खिदमत है। प्रोग्राम ज़रा आजकल लेट हो जाता है, मसरूफियत बहुत ज़्यादा है। आज तो वैसे भी आपको पता है 26वीं आइनी तरमीम पे मेरी तवज्जो बहुत ज़्यादा है। मैं सुप्रीम कोर्ट तो नहीं, इंशाअल्लाह 10 तारीख को सुप्रीम कोर्ट से भी ज्वाइन करूँगा इस्लामाबाद से, लेकिन अभी कल भी मैं लाहौर ही में होऊंगा। आज की बड़ी ज़बरदस्त समात, वो आपको पता लाइव स्ट्रीमिंग होगी, आप लोग देख रहे होंगे सारा जो कुछ सामने आ रहा है और किस तरह से चीज़ों को किस सिमत में ले जा रहा है, उस पर गुफ्तगू करेंगे। और क्या फुल कोर्ट बनेगा कहीं, बात बड़ी मज़ेदार हो रही है। और फुल कोर्ट पे बड़ी एक लंबी चौड़ी एक बहस चल निकली है और होना क्या है। और वो पीपल्स पार्टी और नून लीग की जो नूरा कुश्ती है, आजकल आपको मैं बड़ी शेर व शायरी कर रहा हूँ उसके ऊपर। टीवी चैनल्स पे बैठ के वो ख़ास तौर पर फरमाइश होती है कि शेर पढ़ें आप, तो वो शेर अक्सर सुनाता हूँ उसमें, उस पर बात करेंगे। और बल्दियाती इलेक्शन में फंस चुके हैं, लेकिन ये फंसे फुसे कोई नहीं है, याद रखिएगा। ताकतवर लोग हैं सर, इलेक्शन तभी कराने हैं जब हालात सारे साजगार होंगे, लेकिन नवंबर के बाद हालात बदलने हैं। और अगर दिसंबर में बल्दियाती इलेक्शन हुए तो ये इन सियासी जमातें जो इस इक़्तिदार में क्या बनेगा इसका। इश्तिहारी फिल्म चल रही है। लाहौर हाई कोर्ट में एजाज चौधरी की जमानतों के हवाले से केस की समाअत, फैसला महफूज, और बाकी एक में मंडे के लिए डेट ले ली उन्होंने। जहाँ एक बड़ा आम मामला मैंने छेड़ा है लाहौर हाई कोर्ट में, जो पागल या आवारा कुत्ते जो हैं यंग डॉक्टर एसोसिएशन की तरफ लेके आए हैं, ये सड़कों पे आकर लोगों को बड़ा नुकसान पहुंचाते हैं। यहाँ एक पटिशन हुई, वो पटिशन का कॉन्सेप्ट ये था कि जानें भी, इंसानों की जानवरों की जान भी उतनी आम है, लेकिन क्या पागल आदमी हो जाए तो बाहर फिर रखा जाता है उसको। यानी क्या देखा जाता है इस सारे मसले को। वो बेसिकली पॉलिसी गलत है। कल अदम करार देने का कहा है कि आप ये कहें कि किसी के फर्टिलिटी के हवाले से बात को लेके चले जाएं, ये तो जवाज़ नहीं है। इसमें ख़त भी लिखे गए और अब अल्टीमेटली पटिशन जो है वो जस्टिस फैसल ज़मान, जस्टिस मुज़म्मिल अख्तर शबीर के पास इसको ट्रांसमिट कर दिया, उधर भेज दिया है। और आज आइनी बेंच में मैं तकरीबन 11:30 बजे पेश हुआ। पहले लाहौर हाई कोर्ट में बड़े आम है, बिल बोर्ड आप इतने बड़े बड़े देख रहे हैं इलाके पे, वो दो हैकल है, उसको पूछने वाला कोई नहीं। उस मामले को छेड़ा हुआ जस्टिस शुजात साहब के पास, और वहाँ वो मामले को किसी और कॉन्टेक्स्ट के हवाले से अपना देख रहे हैं, और मुख्तलिफ फ़रीक नहीं है वो। तकरीबन समझ लें 1.5 साल से यही मामला चल रहा है कि जनाब वो फ़रीक नहीं है, वो मुतलका फ़रीक नहीं है, और इसी बातों पे चल रही है। हमने कहा जवाब तो दाखिल किया जाए। जुडिशल एक्टिविज़म पैनल की दरख्वास्त, उसकी समाअत हुई थी। बाकी लैंड एक्विजिशन के हवाले से और बातें भी हैं। राजा रियाज की बतौर अपोजिशन लीडर, वो आज केस की समाअत नहीं हो सकती। उसकी बतौर अपोजिशन लीडर मैंने रूल को चैलेंज किया है कि जिसको मुँह मर्जी उठाएं, अगर राजा रियाज अपोजिशन लीडर था कब और जिस तरह अपोजिशन लीडर बनाया गया इसको, ये भी रिकॉर्ड के ऊपर चीज़ें मौजूद है। मैंने वो वाला मामला भी छेड़ा हुआ है और वो उसकी समाअत आज मुलतवी होगी। अब लेकिन आपको लेकर चलते हैं आइनी बेंच की केस की समाअत की तरफ। और यहाँ कोई तजवीज़ ये कहते हैं कि उसके साथ ना मरीम की लाइव तस्वीर भी चलाई जाए ताकि IT इदारे के मजमूई में तो ठीक काम कर जाए ना। लाइव स्ट्रीम में कुछ आपको पता आवाज़ कम थी, कभी ज़्यादा और कभी बिल्कुल बंद हो जाती थी। हामिद खान साहब ने आज दलाइल का आगाज़ किया, मैं लाहौर में मौजूद था, कि दलाइल उन्होंने इतने देने थे कि फुल कोर्ट बनाई जाए या ना जाए। ठीक है ना जी। जिस पर हाजी साहब ने कहा तारीखी जुमला का कि हम आइन के पाबंद है, और उन्होंने बड़ा ज़बरदस्त बताया कि आइनी तरमीम के लिए आई कहाँ, सेनेट से शुरू हुई, वो सारी लंबी बातें डिटेल में ये सारी बतानी नहीं, लेकिन इस पर बेंच रोकता रहा। यानी पूरी कौम को पता तो चलना चाहिए ना कि ये 26वीं आइनी तरमीम किसका प्रोडक्ट है, कैसे आई और किस तरह इस पर कोई बहस मुबाहिसा हुआ कि नहीं। इस पर ख़तों किताबत बड़ी की गई है, बड़ा लिखा गया है इसके ऊपर, लेकिन नहीं, आप उस तरह नहीं कर सके हैं जिस तरह चीज़ों को देखना चाहिए। यहाँ अब मुख्तलिफ प्रेसिडेंट हैं, फुल कोर्ट पे आकर बात रुकी हुई है कि ये फुल कोर्ट जो है ये बेंच कैसे बनाए, इस पर अब बहस चल रही है। और नीयत अगर साफ़ हो तो जजिस पर मुश्तमिल फुल कोर्ट बनाना किसी के लिए मसला तो नहीं है ना जी, वसूली तौर पर देखा जाए। और वो चाहते यही हैं कि आइनी बेंच ही सुने। अभी तक हाजी अमीनुद्दीन साहब के हवाले से यही बात है, और अपनी पसंद के जजेस, यानी बेसिकली आइनी बेंच के अंदर ज़्यादातर तो अपनी मर्ज़ी के जजेस शामिल है। और जो सीनियर जजेस हैं, जस्टिस सईद मंसूर अली शाह साहब हैं, जस्टिस मुनीब अख्तर है, जस्टिस अतर मिनल्लाह है, जस्टिस मलिक शहजाद भी हैं, जस्टिस शाहिद वहीद भी हैं, उनको न जस्टिस आयशा मलिक मौजूद हैं, और वो बहुत सी बातों में बड़ी वजाहत के साथ चीज़ें उठाती हैं। लेकिन आपको पता है जैसे शाहिद बिलाल हसन को
آئینی بینچ میں شامل کرنے کا مطالبہ آیا تو فوری جوڈیشل کمیشن کا اجلاس آپ کے سامنے آیا اور وہ بینچ کا حصہ بن گئے. یہاں آج بھی بات ہو رہی تھی، انہوں نے کتنے کا آئینی معاملے سنے ہیں. وہ بہت سی باتیں ایسی ہوتی ہیں، اور وہاں باہر کے ممالک میں جا کر جس طرح کی اپنی پریزنٹیشن انہوں نے کی اس پہ بہت سے سوالات اٹھتے ہیں. اور سوال تو یہ اٹھتا ہے نا، جیسے شاید بلال حسن کو کیوں شامل کیا گیا اس بینچ میں. لوگ سوال کرتے ہیں نا، میں کیا جواب دوں اس کا؟ بھائی آپ جواب دیں اس بات کا. حامد خان صاحب نے جب جو موقف اختیار کیا گیا کہ رات کے وقت، جس میں نے شروع میں بتایا، پارلیمنٹ میں پیش کی گئی اور ججز کی تعیناتی میں پارلیمنٹ کی دخل اندازی کیا قانونی طور پر جائز ہے. جسٹس امین الدین خان نے نماز دی کہ پہلے بینچ کی تشکیل پر معاونت کی جائے. جسٹس جمال مندوخیل کا کہنا یہ تھا کہ یہ طے کرنا ہے کہ آئینی ترمیم اچھی یا بری فی الحال چھوڑ دیا جائے. جسٹس امین الدین نے سوال کیا کہ ہم کس اختیار کے تحت فل کورٹ تشکیل دیں. جسٹس عائشہ ملک نے راستہ دیا اور انہوں نے بتایا کہ کیا کیا جائے. آپ کسی جوڈیشل آرڈر کے ذریعے فل کورٹ بنانے پر کوئی پابندی نہیں ہے. 26 میں کہاں لکھا ہے کہ ایسا آرڈر نہیں دیا جا سکتا ہے؟ اگر عام مقدمہ میں ایسا کیا جا رہا ہے تو اس معاملے میں کیوں نہیں؟ اور یہ سماعت جو ہے کل تک ملتوی ہو گئی ہے. اس میں ہم سپورٹ کر رہے ہیں اور بحث بھی کریں گے، اپنا نقطہ نظر بھی عدالت کے سامنے رکھیں گے اور بتائیں گے بھی. اور ابھی آپ نے دیکھا وہ ایک بات تو میں آپ کے سامنے کر کے پھر میں عدالتی معاملہ کی طرف جاؤں گا. اربوں روپے کی غالباً اشتہاری مہم چل رہی ہے، اور علی رامے نے ایک رپورٹ دی ہے. 17 پنجاب کے برازیل میں ہونے والی ایک بین الاقوامی کانفرنس سے بطور ماڈل پیش کیا جائے گا، اور اس مقصد کے لیے کانفرنس میں سٹال بک کرانے پر کہہ رہے ہیں جی 9 کروڑ 49 لاکھ خرچ ہوں گے، اور برازیل کے اندر اور وزیر اللہ پنجاب کے اقدامات پر مبنی ایک دستاویزی فلم بنانے کی ذمہ داری کیوب اسٹوڈیو نامی کمپنی کو دے دیا گیا ہے. اس کے علاوہ سرکاری تقریبات کو کوریج کے لیے DSNG اور OB وینز خریدنے کا بھی فیصلہ کیا گیا. اب پرائیویٹ میڈیا اپنا چلائیں گے، میڈیا تو لگتا یہی ہے. پرائیویٹ میڈیا اور PTV پہلے بھی حکومتی سرگرمیوں کی بھرپور کوریج کر رہے ہیں، تو پھر اربوں روپے کے اضافی اشتہارات کی ضرورت کیوں پیش آئے؟ گزشتہ سال 7 ارب کے اشتہارات کہہ رہے دیے گئے، 3 ارب اور مانگے جا رہے ہیں. یہ باتیں ساری اب ہو رہی ہیں. صحافی زاہد کشکوری نے انکشاف کیا تھا کہ پنجاب میں الیکٹرک بسوں کے منصوبے کی تشہیر کے لیے 1 ارب کے فنڈ کامی بنیادوں پر جاری کیے گئے، جبکہ ڈائریکٹر جنرل پبلک DGISP پبلک ریلیشن کی بات ہو رہی ہے کہ 2024 سے 2026 تک مریم کی تشہیر پر وہ کہہ رہے ہیں کہ 11 کروڑ 60 کروڑ کے قریب، 1160 کروڑ ایکچوئل جتنی بھی اماؤنٹ ہے وہ سامنے آنی چاہیے. میں یوں لیتا ہوں، ایک تقریب میں کہا تھا کہ ایک ٹرک پر ان کی تصویر پر مٹی پڑ گئی، جسے 17 پنجاب کے کارکن چھوٹے گلاس میں پانی لے کر پیار سے صاف کر رہے تھے، اور اس پس منظر میں ماں والا گانا چل رہا تھا. یہ منظر دیکھ کر وہ کہتی ہیں کہ ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. مبصرین کا اس پہ کہنا ہے کہ اربوں میں اشتہارات اور کروڑوں کی سوشل میڈیا مہم کے باوجود مریم نواز عوامی حمایت حاصل کرنے میں کامیاب نہیں رہی، بلکہ اپنے نشست بچانے کے لیے سیاسی جو کوئی شعبدہ بازی ہے سیارے ان کی طرف دیکھا جائے. دورہ معیار اگر دیکھا جائے وہ آپ کے سامنے آ جائے گا. عمران خان کی مخالفت کرنے والے ایک شخص کو نواز دیا گیا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے 20 وکلا کو پینل آف ڈیفنس کونسل میں شامل کیا گیا، جس میں وکیل غلام مرزا بھی دوست ہیں ہمارے. بڑا ٹھیک ہے یار، جنہوں نے عمران خان کے ٹویٹر اکاؤنٹ کے خلاف درخواست دائر کی تھی. اس فیصلے یہ مزید تاثر پیدا کیا ہے کہ حکومت مخالف آوازوں کو کیسے دبایا جا رہا ہے، جبکہ مخالفین کے خلاف سرگرم آواز کو انعام کیسے دیا جا رہا ہے. سینئر صحافی رانا ثناء اللہ نے سرکاری وسائل کے بے دریغ استعمال پر سیاسی سفارش میں بھاری تنخواہوں پر ہونے والے بھرتیوں اور دیگر حکومتی وزارتوں متعدد خبریں دیں. ان کی غیر جانبدار رپورٹنگ اور ناگوارا گزرا اور ان کو ڈان انتظامیہ سے ان کی برطرفی کروا دی گئی. اب یہ بات سامنے آ رہی ہے، پتہ نہیں حقائق ہے یا نہیں ہے، لیکن اس کی تحقیق ضرور ہونی چاہیے کہ ہوا کیا، اور آپ کو قیمت ادا کرنی پڑتی ہے. پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ کا جو آخری بات میں آپ کی طرف لے کے چلتا ہوں، سیاسی مہم جو ہے وہ بڑی حد پار کر لی ہے. منگل کے روز پیپلز پارٹی نے سابق وزیر اعظم مسلم نون کے جو قائد ہے نواز شریف کو براہ راست اپنے تنقید کا نشانہ بنایا. اس کے لیے خاتون سینٹر کو سامنے لایا گیا، جن کا تعلق بتایا جا رہا ہے کچھ عام شخصی سے جوڑا جا رہا ہے جو 1999 میں نواز شریف حکومت کے خاتمے میں مرکزی کردار ادا کرنے کے بعد تحریک انصاف کے دھرنے کی منصوبہ بندی بھی پیش رہی تھی. پتہ نہیں یہ حقیقت کیا ہے، لیکن چیزیں اب سامنے آ رہی ہیں. اور معروف کو بزنس ٹائکون کی مدد حاصل کی تھی، نام انڈائریکٹلی لیا جا رہا ہے ان کا، لیکن میں نہیں سمجھتا یہ خبر سچ ہے. اور تازہ پیش رفت نے سیاسی ماحول کو مزید کشیدہ کر دیا اور مصالحت کی کوشش کو دھچکا پہنچا. اور معتبر ذرائع کے مطابق پنجاب کے وزیر اعلیٰ مریم صفدر اس صورتحال پر سخت پریشان ہیں، برہم ہو رہی ہیں، شاید پریشان نہیں برہم ہو رہی ہیں.
اور مذاکرات کے پہلے مرحلے سے پہلے ہی ان کے والد نواز شریف کا نام مہم میں شامل کر لیا. مصیبت پڑی ہوئی ہے. بات تو سچ ہے مگر ہے رسوائی کی. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.